कुछ अदा कुछ नाज कुछ अंदाज की बातें करें, कुछ कलामे पाक के एजाज की बातें करें, जो हीरा की गोद से निकली थी पाकीज़ा सदा। दोस्तों आओ उसी आवाज़ की बातें करें। तो मैं जाहिर है कि कुरान, मुकम्मल कुरान हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से इबारत है। अमल में जिसके सुन्नत बोलती है वो मेरा है, रिसालत बोलती है। कलामुल्लाह को पढ़कर तो देखो, मेरे आका की सीरत बोलती है। हिंदुस्तान की सरजमीन से फन क़िरात की नुमाइंदगी करने वाली जात सिर्फ कारी तैयब जमाल, जो मेरे बेहद बहुत अजीज है। और मुझे ये मालूम है कि बहुत सारे हजरात कारी तैयब जमाल साहब को सुनने के लिए आए हैं। कुरान की तलावत जाहिर है कि ज़य्यिनू, कुरान को ज़य्यिनू बिअस्वात, ज़य्यिनुल कुरान बिअस्वातिकुम फ़इन्न सौतल हसन यज़ीदु हुस्नन। कुरान को अपनी आवाज़ों से सजा दो, इसलिए कि अच्छी आवाज़ कुरान के हुस्न को बढ़ा देती है। तो आइए मैं गुजारिश कर रहा हूँ तलावत कलाम मजीद के लिए हज़रत मौलाना कारी तैयब जमाल साहब सहारनपुर से की तशरीफ़। इसमें ईगो दो, ट्रिबल दो, स्पीकर भी कम लगाए तुमने। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, मुझे इस इलाके में दूसरी मर्तबा हाज़री की सआदत नसीब हुई है। और आज़मगढ़ का, ये मऊ का, इधर का जितना भी इलाका है ये इल्मी इलाका है। सारी दुनिया जानती है कि यहाँ बड़े बड़े मुहद्दिसीन, मुफक्किरीन और मुफ्तियान किराम, दारुल उलूम देवबंद के जो इस वक्त के सदर मुफ्ती हैं वो भी खैराबाद के हैं, वो भी इसी इलाके के हैं। और दारुल उलूम देवबंद के जो सदरुल कुर्रा रहे हैं वो भी आजमगढ़ के हैं। और दारुल उलूम देवबंद के जो इस वक्त मोहतमिम हैं वो भी बनारस के हैं। और जो हिंदुस्तान के जो इस वक्त मायनाज नाज़िम जलसा हैं वो भी यहीं के हैं। तो ये उलूम व फ़नून की बस्ती है। तो मैं आप हजरात को सबक सुनाने आया हूँ। और हमारे सबके महबूब जनाब हजरत मौलाना डॉक्टर साजिद अब्दुर्रहमान साजिद अल आज़मी, जिनको अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा है। बहुत सारे, एक ही इल्म नहीं, बहुत सारे उलूम व फ़नून का मजमा है। अल्लाह ताला हमारे डॉक्टर साहब को तादेर सही सलामत रखे, सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। और जिन हजरात ने ये महफिल कायम की है, मजलिस कायम की है, हमारे नौजवानों ने, इंतज़ामिया ने, अल्लाह ताला सभी को जज़ाए खैर अता फरमाए। बड़े शौक़ से सुनते हैं, बड़े शौक़ से ये महफिल कायम करते हैं और एक अजीब माहौल होता है इस जलसे का। अल्लाह ताला सभी को कबूल फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا قياما
وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف فاستجاب لهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار
وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله